أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. خوابوں کی طبی چینل میں خوش آمدید. امید ہے اللہ کے کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کا موضوع خواب میں بندر دیکھنا کیسا ہے. خواب میں بندر دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں اور اس کی مختلف تعبیریں ہیں. تفصیل سے اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں. ان موضوع پر جانے سے پہلے ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، خواب تین طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو حدیث نفس یعنی دلی خیالات کا انعکاس، دوسرا تخفیف شیطان، تیسرا مبشرت اللہ تعالیٰ. اس تقسیم سے ظاہر ہے کہ خواب کی تمام اقسام تعبیر اور اعتبار کے لائق نہیں ہوتی. تعبیر اور اعتبار کے لائق وہی خواب ہیں جو حق و تعالیٰ کی طرف سے بشارت العلام ہے. اس بات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے، پہلے وہ ویڈیو دیکھیں پھر اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر کو معلوم کریں. چلیے چلتے ہیں آج کے موضوع کی طرف. خواب میں بندر دیکھنا کیسا ہے. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بندر خواب میں ایک فریبی فلعون دشمن ہے، اور اگر دیکھے کہ بندر کے پاس بیٹھا ہے اور اس کا متی ہے تو دلیل ہے کہ وہ دشمن پر غالب آئے گا اور اس کو متی کرے گا. اور اگر خواب میں دیکھے کہ بندر کے ساتھ لڑا ہے اور اس سے ڈر گیا ہے تو دلیل ہے کہ بیمار ہوگا اور شفا پائے گا، یا اس کے جسم پر عیب ہوگا کہ اس سے خلاصی نہ پائے گا. حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر دیکھے کہ بندر کو مار ڈالا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن کو مغلوب کرے گا، اور اگر دیکھے کہ اس کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ رنج اور عیب میں گرفتار ہوگا، اور اگر خواب میں دیکھے کہ کسی نے اس کو بندر بخشا ہے تو دلیل ہے کہ کوئی اس کے ساتھ دشمنی ظاہر کرے گا. حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے بندر کو مارا ہے تو دلیل ہے کہ وہ بیمار ہوگا اور جلدی شفا پائے گا، اور دیکھے کہ بندر گھوڑے پر بیٹھا ہے تو دلیل ہے کہ یہودی اس کی اور سے فساد کرے گا، اور اگر بندریا خواب میں دیکھے تو بندریا خواب میں فسادی عورت جادوگر ہوتی ہے، اور اگر دیکھے کہ بندر اس کے گھر میں آیا ہے تو دلیل ہے کہ اس گھر میں عورت جادو کرے گی، اور اگر دیکھے کہ بندر اس کے ساتھ باتیں کرتا ہے تو دلیل ہے کہ عورت اس کا نقصان کرے گی، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بندر نے اس کو کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ وہ بیمار ہوگا یا اپنے اہل و عیال سے گالی گلوچ سنے گا، اور اگر خواب میں دیکھے کہ بندر نے اس کو کوئی چیز دی ہے یا اس سے لے کر اس نے کھائی ہے تو دلیل ہے کہ اپنا مال برباد کرے گا. اگر یہ تھی آج کی ویڈیو. اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور خواب کی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں یا خواب کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.